जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदेद कहते हैं। ब्रेक पे जाने से पहले हम बात कर रहे थे जाली डिग्री के हवाले से। सिद्दीकुल फारूक साहब का कहना है कि पीपल्स पार्टी कुछ प्रोटेक्शन देने की कोशिशों में नजर आ रही है फेक डिग्री होल्डर्स को। फौजिया वहाब साहिबा, आपकी पार्टी लाइन क्या है, पार्टी पॉलिसी क्या है फेक डिग्रीज के हवाले से? क्योंकि पहले भी जैसे हमने सवाल उठाया था कि आप लोग ऐसे लोगों को टिकट्स दे चुके हैं जो नाअहल करार पाए, और दोबारा से कुछ ऐसी कोशिशें आप लोगों की जानिब से की जा रही हैं कि इनको प्रोटेक्शन दी जाए, और खुसूसन जावेद लगारी के जो भाई है उनके साथ जो कुछ हो रहा है 2-3 दिनों में, क्या ये इसी सीन का हिस्सा है? एक सवाल क्या करें, आप एक सवाल में 4 इश्यूज लेकर आ जाते हैं। 4 इश्यूज, चले आपने बोला ना, आपने अच्छा खासा बोल रहे हैं, आपने अच्छा खासा बोलना है, इसी पे बात करें। पहली बात तो ये है कि सिद्दीकुल फारूक साहब की मुझे बात समझ में नहीं आई। एक तरफ तो मुशर्रफ के नाम से इतना ये लोग शोर मचाते हैं, दूसरी तरफ उसके बनाए हुए ड्रेकोनियन लॉज का बड़ा सपोर्ट करते हैं। ये आपको मानना पड़ेगा कि ये जो कानून था ये सरासर गलत था, इसका हकाइक से कोई ताल्लुक नहीं था, और इसी वजह से इसको खत्म करना पड़ा। बिकॉज हमें मालूम था कि यहाँ पर एनॉमलीज बेपनाह हैं, और इसी वजह से। लेकिन जो बात उस वक्त की गई फौजिया साहिबा, जो एक धोखाधड़ी की गई, उस पे हम धोखाधड़ी की गई, गलत बयानी की गई जाली डिग्री के हवाले से। अगर आप इखलाकी इश्यूज को उठाएंगी तो बहुत सारे इखलाकी पहलू मैं भी बहुत सौ के बारे में बता सकती हूँ। अभी मैं आपसे सिर्फ इतनी बात कह रही हूँ कि ये बुनियादी तौर पर कानून गलत था, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था, और इसका मकसद बुनियादी तौर पर मिलिट्री डिक्टेटरशिप को मजबूत करना था। ठीक है, मकसद ठीक है, हमें वाज़ेह नजर आ रहा है। नहीं, एक मिनट। लेकिन जो गलत बयानी की गई, एक डिग्री आपने दे दी जी, ये मेरे पास बीए की डिग्री है, मैं अहल हूँ इलेक्शन लड़ने का। एक कैंडिडेट जब गलत तरीके से सामने आ रहा है तो वो भी तो एक गलत काम कर रहा है, हम उस चीज को हाईलाइट करें। जी फौजिया साहब। आसमा, देखिए ये डिग्री का इशू जो है हमारे इंतखाबी पॉलिटिक्स में इर्रेलेवेंट है। आपके पास पीएचडी क्यों ना हो, सवाल ये है कि आप एक्सेप्टेबल हैं अवाम को या नहीं, और अवाम जो है वो उन लोगों को मुंतखब करती है जो उनके करीब हो, या जिनको वो समझते हैं कि ये हमारे एजेंडे को आगे लेके बढ़ सकते हैं, या हमारे मुतालबे पूरे कर सकते हैं, या जो हमारी ख्वाहिशात हैं उसको पूरा कर सकते हैं। वो उस आदमी को इलेक्ट करते हैं। उनके नजदीक उसकी डिग्री इर्रेलेवेंट है। अगर ऐसी बात होती तो इस मुल्क में जितने पीएचडी हैं उनको कायदे से इस मुल्क की असेंबली में बैठना चाहिए था। फिर दूसरी बात यह है, जब इस मुल्क में लिटरेसी रेट सिर्फ 56% है, लिटरेसी रेट का मतलब ये होता है कि आपको लिखना आए, आपको फॉर्म भरना आए, और आपको खत लिखना आना चाहिए। ठीक है। बीए की जो तादाद है वो अभी भी बहुत कम है। अगर आप ये उम्मीद करें कि जिला भक्कर में या विहाड़ी में वहां आपको एमए पीएचडी मिले, ये मुमकिन नहीं है। तो बुनियादी तौर पर एक कानून गलत था। ठीक, कानून गलत था, कानून एक गलत था। फिर उसके लिए इलेक्शन में जाने के लिए तरीका कार जो अपनाया गया, जो गलत तरीका कार अपनाया गया, क्या वो ठीक था? आप उसको फिर जस्टिफाई करिए। किसी ने अगर जाली डिग्री जमा कराई, भाई आप फिर अपनी मर्जी से बात कर लें, अगर आप मुझे नहीं बात करने देना चाहती हैं। नहीं, मैं तो सिर्फ आपसे एक सवाल उठा रही हूँ। मैं तो सिर्फ एक सवाल उठा रही हूँ कि अगर किसी ने गलत बयानी की, आप उसको कंडेम करेंगी? किसी ने जाली डिग्री अपनी जमा कराई, चलें ठीक है, कानून उसका गलत था। दिस इज योर पॉइंट ऑफ व्यू। मेरा पॉइंट ऑफ व्यू ये है, और जिस पर हम बिल्कुल अटल हैं, कि ये जो शिक थी वो गलत थी, इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं था, और लीडरशिप की क्वालिफिकेशन से कोई ताल्लुक नहीं होना चाहता है, कोई ताल्लुक नहीं होता। जी समथिंग इनबॉर्न, इट हैज नथिंग टू डू। और ये मुशर्रफ की बाकियात, मुझे अफसोस है कि ये मुशर्रफ की बाकियात के ऊपर पॉलिटिक्स खेल रहे हैं। दूसरी बात ये है, इस कैंपेन का मकसद बुनियादी तौर पर सिस्टम को डिरेल करना है, और ये याद रखें कि अभी इस किस्म की बातें कर रहे हैं कि बड़े मैं डेमोक्रेट हूं या मैं बहुत बड़ा सियासतदान हूं। ये याद रखें कि अगर सिस्टम डिरेल हो जाता है तो पॉलिटिक्स भी खत्म होगी, और पॉलिटिक्स जब खत्म होगी तो याद रखिएगा ये जो वफाक है ये कमजोर हो जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल, आपने तो बड़ी आम बात की कि सिस्टम खत्म हो जाएगा जाली डिग्री से। नहीं, कोई सिस्टम खत्म नहीं होने वाला। सिस्टम को किसी किस्म का कोई खतरा नहीं है। हाँ,
سسٹم، اس آلودہ سسٹم کو اگر صاف کرنے کی ایک کوشش کی جا رہی ہے تو اس کو تو تمام پارٹیز کو ویلکم کرنا چاہیے. سسٹم کہاں سے ختم ہو رہا ہے؟ جہاں ان کے اپنے وزیر اعظم صاحب آ رہے ہیں. ایک سیکنڈ، وزیر اعظم صاحب پاکستان کے وزیر اعظم ہیں یوسف رضا گیلانی صاحب نے ابھی میرے خیال میں ابھی تک سیکرٹری اطلاعات پاکستان پیپلز پارٹی نے ان کا خطاب نہیں سنا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ جہاں جہاں ڈسکوالیفیکیشن فیک ڈگریز پہ ہوگی سسٹم کو کوئی خطرہ نہیں ہے اور وہاں پہ ضمنی انتخابات ہو جائیں گے. تو پھر خطرہ کیا ہے؟ اور قاہرہ صاحب جو انہی کے حکومت کے سپوکس مین ہیں انہوں نے بھی یہی فرمایا ہے کہ یہ غلط ہے فیک ڈگریز کا، اور انہوں نے سخت الفاظ میں اس کو کنڈیم کیا ہے. تو یہ میرے خیال میں ان میں ہم آہنگی ہی نہیں ہے سیکرٹری اطلاعات پیپلز پارٹی میں اور انفارمیشن منسٹر پیپلز پارٹی کی. اکٹھا ہی میرا خیال ہے جواب دینا چاہ رہے ہیں، آپ پھر بول لیں. جی فوزیہ صاحبہ میں بات کر لوں تو آپ پھر اکٹھا ہی جواب دیں. جی بولیے پلیز، آپ بولیے. کھیل ہوتا رہا جی پلیز کہ 20 مہینے کی اسمبلی توڑ دو، یہ 36 مہینے کی اسمبلی توڑ دو، 24 مہینے کی اسمبلی توڑ دو. کیا ہوا اس کے نتیجے میں؟ یہ جمال لغاری، آپ ان سے بات کر رہے ہیں جن کے والد نے خود ایک اسمبلی، منتخب اسمبلی کو توڑا تھا اور جن کی وجہ سے جمہوریت جو ہے اس ملک میں ڈیریل ہوئی ہے. یہ ان کی وجہ سے ہے جو جمہوریت ان کی وجہ سے ڈیریل ہوئی تھی. جمہوریت تو فوراً 3 مہینے کے بعد الیکشن ہو گیا تھا. فوزیہ وہاب صاحبہ آپ بات کیا کر رہی ہیں؟ اس میں تو کانسٹیٹیوشن بالکل صاف شفاف الیکشن ہوئے تھے. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ کس قسم کے الیکشنز ہوئے تھے. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ صاف شفاف ہوئے تھے. کس طریقے سے پنجاب سے ایلیمنیٹ کیا گیا. ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون آپ کی پارٹی کا ورکر آپ کی لیڈرشپ سے، آپ کی پارٹی کا جو ورکر ہے وہ پارٹی لیڈرشپ سے اتنا بدظن ہو گیا تھا، انہوں نے بائیکاٹ کیا تھا، وہ آئے نہیں تھے، دل برداشتہ ہو گئے تھے کیونکہ آپ ابھی بھی اسی روش پر گامزن ہیں. آپ لوگ ابھی بھی اسی روش پر گامزن ہیں اور آپ اگر اتنے انسیکیور ہیں اور آپ کو اتنا زیادہ خطرہ ہے کہ آپ سمجھتی ہیں کہ آپ کی پارٹی کو یا آپ کی حکومت کو خطرہ ہے تو پھر برائے مہربانی اس انسیکیورٹی کا دفاع مت کیجئے اس پروگرام میں. صدیق الفاروق صاحب میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، دیکھیں ایک بنیادی طور پر اسٹیبلشمنٹ کو ریپرزینٹ کرتا ہے جس کا مقصد یہ ہے کہ جمہوریت اس ملک میں پنپنے نہ پائے. یہ ان کا ایجنٹ ہے، یہ ان کا ٹاؤٹ ہے. اسٹیبلشمنٹ تو آپ کی حکومت کا حصہ ہے اس وقت. آپ بات کیا کر رہی ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ تو آپ کو ٹوٹل سپورٹ کر رہی ہے. اسٹیبلشمنٹ تو آپ اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہہ رہی ہیں بیٹھ کے. آپ اسٹیبلشمنٹ سے اتنی خائف کیوں بیٹھی ہیں؟ آپ اسٹیبلشمنٹ سے اتنی خائف کیوں بیٹھی ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ تو آپ کو ٹوٹل سپورٹ کر رہی ہے. جی فوزیہ وہاب چلنے نہیں دیا گیا. جی تو آپ چلائیں نا، جمہوری امان سے چلائیں. آپ غنڈہ گردی کیوں کر رہی ہیں؟ آپ سندھ کے اندر، آپ سندھ میں لغاری صاحب کے اوپر غنڈہ گردی کیوں کر رہی ہیں؟ آپ ان کے گھر کے اندر آپ لوگ چھاپے کیوں پڑوا رہے ہیں؟ چھوڑیں جی، آپ ہی کی پارٹی کے بندے اور آپ ہم فیک ڈگریز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں، پھر اس میں اسٹیبلشمنٹ بھی آ جاتی ہے، تنقید اگر ہوتی ہے تو سسٹم بھی خطرے میں پڑ جاتا ہے. میں آپ سب کو آسما بی بی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر حالات آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ کس طرف جائیں گے؟ کیونکہ آپ لوگ تو مجھے لگ رہا ہے کہ آپ اس کو کنڈیم. نہیں آسما، میں بھی آپ سے عرض کروں گا کہ سسٹم کو اس وقت خطرہ لاحق ہوتا ہے جب سسٹم کے اندر خرابیاں ہوں، جب سسٹم پر انگلیاں اٹھانے والے ہوں، جب اس سسٹم کو چلانے والے لوگوں کے کردار کمزور ہوں، جب وہ کرپشن کر رہے ہوں، جب وہ آئین توڑ رہے ہوں، جب وہ قانون توڑ رہے ہوں، جب وہ بلیک میلنگ کر رہے ہوں، جب وہ جعلی ڈگریاں لے رہے ہوں. تو وہ یہ کہتے ہیں سسٹم توڑنے والے کہ ان پارلیمنٹس کو آپ تک مقدس کہتے ہو، جن پارلیمنٹس میں جعلی ڈگریاں لینے والے 7 سال جنہیں جو ہے قانون سزا سناتا ہے وہ یہاں بیٹھے ہیں. اس طرح سے سسٹم کمزور ہوتا ہے. اس سسٹم کو اسٹرینتھن کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ان لوگوں کو جن لوگوں نے ایسے جرائم کیے ان کو تحفظ نہ دیا جائے. دوسری بات انہوں نے، میری بہن نے پنجاب کی بات کی ہے، میں ایک مختصر کریں گے، 30 سیکنڈ پنجاب کی بات دیکھیے. پنجاب کے بھائیوں بہنوں ووٹروں نے سندھ کے اپنے بھائیوں بہنوں کو، ذوالفقار علی بھٹو شہید کو وزیر اعظم بنایا. پنجاب کے لوگوں نے ووٹ دے کر محترمہ بے نظیر شہید کو 2 دفعہ وزیر اعظم. پنجاب کے زیادہ ووٹوں سے اس دفعہ پیپلز پارٹی اقتدار میں ہے. تو پنجاب کے اپنے بھائیوں کو معاف کر دیں، پنجاب کا اس طرح سے ذکر نہ کیا کریں. اچھا چلیں، آپ نے بھی شکایت ان سے کر دی. اسی تمام سوالوں کو جواب لیں گے ایک بار پھر فوزیہ وہاب صاحبہ سے، لیکن بریک لیں گے اور بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں.